السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو میں اب آپ کے ساتھ نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوا، جس میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں کیسے آپ رنگ ٹون اپنے نیم کی بنا سکتے ہیں۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں جی۔ بہت مہربانی، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجیے۔ پہلے کروم کو کھول لیں گے۔ اس کو کھولنے کے بعد یہاں پر سرچ پہ لکھنا ہے FDMR، یہ نظر آ رہا ہے FDMR۔ یہ جب لکھ لیں گے تو پھر کلک کریں گے سرچ میں۔ تو جب سرچ میں جائیں گے تو پہلے ہی نیم، یہ پہلے ہی دیکھو آ رہا نیم رنگ ٹون، اس کو دبائیں گے۔ اس کو دبانے کے بعد یہاں دیکھیں گے نیم سرچ، یہاں پر آپ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد جب یہاں کلک کریں گے تو یہاں بتاتا ہوں آگے کیا کرنا ہے۔ یہاں سرچ میں اپنا نام لکھیے، جیسا کہ میرا نام ہے حسنین۔ یہ دیکھو، جیسا کہ میرا نام حسنین ہے، میں نے لکھ دیا ہے۔ تو اوکے کیجئے تو آگے آ جائیں گے۔ تو آپ جیسا کہ میں پہلے ہی لگانا چاہتا ہوں، یہ دیکھو یہ آ گئے ہیں، یہ بھی آ گئی ہے، یہ بھی آ گئی ہے، یہ بھی۔ اب میں اس پر کلک کرتا ہوں۔ تو جب اسے کلک کریں گے تو آپ تھوڑا سا نیچے جائیں گے، تو جانے کے بعد یہ ڈاؤن لوڈ لکھا ہوا ہے، اس کو دبائیں گے۔ تو اس کو دبانے کے بعد جب اس کو دبائیں گے تو یہاں دیکھیں، جب اس کو دبائیں گے تو یہ دیکھو یہ آ گیا۔ تو یہاں سے آپ چلا بھی سکتے ہیں۔ میں نے پلے پر کلک کیا، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ چل رہا ہے بالکل ٹھیک، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میرے یہاں پر آپشن نہیں ہے ڈاؤن لوڈ کا، یہاں پر ایک تیر بنا ہوگا، تو میں نے کیسٹ کو سکرین نہیں کیا، اس لیے بنی ہے۔ تو آپ یہاں پر آئے گا تو آپ یہاں سے کلک کریں گے تو آٹومیٹکلی آپ کے موبائل میں ڈاؤن لوڈ ہو جائے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی آئی ہوگی۔ تو آئندہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آپ کا پیارا دوست حسنین کو چینل سبسکرائب کر دیں، بہت مہربانی، شکریہ۔